السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. آئیے زندگی بدلیں. زندگی میں کامیاب ہونے کے لیے مستقل مزاجی کا ہونا بہت ضروری ہے، اور مستقل مزاج لوگوں کی ایک پہچان یہ ہے کہ وہ دل اور موڈ کو اپنے کنٹرول میں رکھتے ہیں، جبکہ جلد باز اور جذباتی لوگ دل اور موڈ کے کنٹرول میں ہوتے ہیں۔ اس لیے بہت ساری صلاحیتوں کے ہونے کے باوجود بھی اکثر زندگی میں ناکام ہو جاتے ہیں۔ آئیے زندگی بدلیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔